बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी खिदमत में एक न्यू टॉपिक लेकर हाजिर हुआ हूँ। अच्छा, 2024 की अब जनवरी भी ख़त्म होने वाली है, तो वीकली हॉरोस्कोप जो है वो तो नेक्स्ट वीक में आपकी खिदमत में पेश करूँगा। 3 ज़ोडिक जो हैं उनके बारे में ख़ास बात करने जा रहा हूँ। कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं वो भी आपको इस वीडियो में बताता हूँ। और जो उन ज़ोडिक के मामलात जो पेश आ रहे हैं उनके साथ, और जो माज़ी में वो मामलात उनके साथ थे, उन तमाम पर आज जो है इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। और जो है सबसे पहले इस साल में कुछ ख़ास बरूज को कामयाबी जो है, कुछ ख़ास बरूज को एहतियात, कुछ ख़ास बरूज को वो मामलात उनके जो पिछले साल में उनके मामलात रह चुके थे, जो उनकी थॉट्स थीं, जो उनकी ख्वाहिशात थीं, और जिन ख्वाहिशात की उनकी तकमील नहीं हुई थी, तो उस हवाले से आज जो है वो बात करने जा रहा हूँ। बुर्ज मैज़ान, बुर्ज हूत और बुर्ज जद्दी, यानी कि ज़ोडिक साइन लिब्रा, ज़ोडिक साइन पाइसेस एंड ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न। इन 3 बुर्ज वालों के लिए जो है ये साल चमकता सियारा होगा। रोज़गार के हवाले से, सेहत के हवाले से, मुआशी ताल्लुकात के हवाले से, बाहर के हवाले से। लिब्रास के लिए फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं बात करता हूँ। आपको मामलात ज़िंदगी में 2 कामों में बहुत एहतियात करनी होगी। वैसे लिब्रा पर्सनैलिटी जो है ये खुद में कन्फ्यूज़ होने वाली पर्सनैलिटी है। अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है, किसी के साथ मेल-जोल ताल्लुकात को बनाने वाली पर्सनैलिटी है। अच्छा, इनका जो ज़ोडिक साइन है, इनका फर्स्ट हाउस भी खाली जा रहा है, इनका सेकंड हाउस भी खाली जा रहा है। इनका जो थर्ड हाउस है उसमें वीनस भी आ चुका है, उसमें मरकरी भी है, उसमें सन भी मौजूद है। ये 3 प्लैनेट एक ही घर में, जो कि बैतुल कुरबा का घर है, यानी कि छोटे बहन भाइयों का घर है, नज़दीकी सफ़र का घर है। तो इनके यहाँ कोई नज़दीकी सफ़र कोई आ सकता है, बहन भाइयों से ताल्लुकात ख़राब थे तो वो ठीक होते हुए नज़र आते हैं। इमिग्रेशन अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ के मामला ठीक होते हुए नज़र आते हैं। और अगर किसी दोस्त के साथ शराकत दारी करना चाहती हैं तो ये वक्त उनके लिए बेनिफिशियल है। बेनिफिशियल से मुराद ये कि ये वक्त उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस वक्त में मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। इनको करना ये है, दूध का सदका करना है 600 ग्राम जुमा वाला दिन। और जो है या कादिर या रहीम, ये 2 इसमें आज़म हैं, इसको अपना मामूल बना लें। कहीं पर भी बैठे हैं आप तो आप इसको पढ़ते रहें। डिजिटल क्लॉक आजकल आई हुई है, आप उसके ऊपर भी पढ़ सकते हैं। और थर्ड वन बात ये, अपनी सेहत के हवाले से बहुत ख्याल रखना है। दुश्मनों के ऊपर आपका जो ज़ोर है वो भारी हो सकता है, और कानूनी मामलात अगर कुछ चल रहे हैं तो उनमें थोड़ी-सी एहतियात करनी है इस साल के चंद महीने। क्योंकि देखिए ना, एक प्लैनेट कुछ टाइम के लिए रेट्रोग्रेड होता है, कुछ टाइम के लिए डायरेक्ट होता है। तो जब रेट्रोग्रेशन में वो आता है तो उसमें आपको चाहिए कि आप उसकी रेमेडीज़ करें ताकि उसकी इम्पैक्ट आपके ऊपर ना आए। रेट्रोग्रेशन से मेन मुराद होता है जब प्लैनेट अपनी डिग्रीज़ कम करता है, कमज़ोर हालत में आ जाता है, हबूत की हालत में आ जाता है। तो फिलहाल आपकी प्लेनेटरी पोजीशन ठीक है। सेहत के हवाले से आपको कुछ मसाइल सामने आ सकते हैं, कोई फ्लू और जो है नज़ला ज़ुकाम, इस तरह के मामला सामने आ सकते हैं। लेकिन उसके ऊपर आपने देखना है, गौर करना है, उसकी मेडिकेशन जो भी है वो अपने टाइम से लेनी है। और कागजी मामलात अगर इस साल में आपके कोई चल रहे हैं, कोई विरासती मामलात चल रहे हैं, या इससे रिलेटेड कुछ कानूनी मामलात चल रहे हैं, तो उनमें थोड़ी सी रुकावटें पैदा हो सकती हैं। उसके लिए आपको चाहिए किसी काली चीज़ का सदका करें, और अदद 8 में, यानी कि 800 ग्राम काली मिर्च ले लें, या जो है काले लौंग ले लें, या अगर वो नहीं ले सकते तो आप काले चने ले लें, लोबिया ले लें ब्लैक। इनमें से कोई भी चीज़ आप जो है वो अफोर्ड जो करते हैं आप उसका सदका कर सकते हैं। स्पाइसेस, बुर्ज हूत वालों के लिए, बुर्ज हूत वालों के लिए ये साल बेहतरीन से भी बेहतरीन हो सकता है अगर अपने मामलात ज़िंदगी को स्टेबल करें, मेंटेन करें, और उनमें दम पैदा करें, उनमें ताकत पैदा करें। दम और ताकत पैदा करने से मुराद है, पिछले साल में आपके काफ़ी ऐसे मामलात रह गए हैं जिनमें कन्फ्यूजन रह गई आपको। वो मामलात रह गए हैं जिनमें आपने सोचा भी है और करने की सलाहियत भी थी, लेकिन एक प्लेनेट है मार्स, जिसकी वजह से खामखा का गुस्सा, चिड़चिड़ापन और खामखा के वो मामलात बने रह गए हैं जिसने आपके मामलात को मेंटेन नहीं होने दिया। अब इस साल में आपको चाहिए कि आप एक तो वाइट कलर का ज़्यादा इस्तेमाल करें, ब्लैक कलर से अवॉइड करें। और स्पाइसेस को मैं वैसे भी कहता हूँ कि आप ब्लैक से अवॉइड करें। अगर मेरी बात आपको समझ ना आए तो आप अपने बर्थ चार्ट में देख सकते हैं कि आपका सेटर्न किस हाउस का रूलिंग प्लेनेट है। उस बिना पर आपको पता चल जाएगा कि मैंने आपको क्यों रोका, और इसके बाद भी आपने ये देखना है कि उस घर के एस्पेक्ट्स क्या हैं। स्पाइसेस वालों के लिए ये साल कुछ रहमतों भरा
اور کچھ خوشیوں بھرا اور کچھ غم بھرا بھی ہو سکتا ہے۔ مارچ، اپریل، مئی یہ 3 مہینے آپ کے معاشی حالات بہت اچھے گزرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جون، جولائی، اگست ان 3 مہینوں میں خوشی اور کچھ معاملات ایسے جو پچھلے سال میں آپ نے جو ٹینشنز والے تھے، یا پچھلے سال میں جن معاملات کی بہت تسکین تھی، پچھلے سال میں جن معاملات سے وہ سکون طلب کرنا چاہتے تھے، تو یہ 3 مہینے آپ کے ان معاملات کو دوبارہ اجاگر کریں گے۔ سپٹمبر، اکتوبر، نومبر یہ 3 مہینے سفروں بھرے ہو سکتے ہیں، مٹھاس بھرے ہو سکتے ہیں، محبتوں بھرے ہو سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ کھانا پینا، جانا کہیں پر آؤٹنگ پلیس، اپنے بچوں کے ساتھ دن گزر سکتا ہے، اور آپ کی میرڈ لائف میں کافی سارے معاملات میں بہتری نظر آ سکتی ہے۔ وہ پائسز جن کے قانونی معاملات چل رہے ہیں ان کے لیے یہ سال بہترین ہے۔ اپنے قانونی معاملات کو نظر ثانی کریں، اپنے جو آپ کا لیگل ایڈوائزر ہے اس سے بات کریں، یا آپ کسی کے اوپر کوئی قانونی معاملات سے ریلیٹڈ کوئی کارروائی یا کوئی ایسا کرنا چاہتے ہیں، کوئی اقدام اٹھانا چاہتے ہیں، تو یہ سال آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا، معاشی حالات کے حوالے سے بھی۔ اور اس سال میں آپ کے سماجی تعلقات بنتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کے وہ تعلقات بنتے ہوئے نظر آتے ہیں جو پچھلے سال میں آپ کے ڈسیبل ہو گئے تھے، ڈیمیج ہو گئے تھے، تو آپ کو ان کو مینٹین کرنے میں بہت جو ہے اسٹرگل لگی تھی، اور پچھلے سال کے چند مہینے آپ بہت ڈپریس بھی رہے تھے، انگزائٹی میں بھی رہے تھے، تو اس سال کے محبت کے معاملات اور شادی کے معاملات وہ بھی آپ کے حق میں ہیں، بہترین ہیں۔ دودھ کا صدقہ کریں اور چاولوں کا صدقہ کریں، کوئی میٹھی کھیر یا کوئی میٹھی چیز بنا کے جمعرات والے دن اپنے گھر کے پاس مسجد میں کسی ڈیزرونگ پرسن کو بھی دے سکتے ہیں، لیکن اپنے گھر کے افراد اس کو نہیں کھا سکتے۔ اور آپ اپنے ہاتھ میں روبی پہنیں، ریڈ روبی، افریقن روبی، راؤنڈ اباؤٹ 20 کیرٹ کا یا 10 کیرٹ کا، 10 to 20 کیرٹ کا اپنے ویٹ کے مطابق آپ پہن سکتے ہیں، تو آپ کے جو معاملات رکے ہوئے ہیں وہ معاملات آپ کے بہترین بھی ہو سکتے ہیں، اور اس سال کی جو رحمتیں ہیں، برکتیں ہیں، اس سے آپ مستفید بھی ہو سکتے ہیں۔ زوڈک کی طرف چلتے ہیں، کیپریکون، برج جدی۔ اچھا، کیپریکون والوں کے لیے پچھلا سال ایک ذہنی مریض کا سال رہ گیا، ایسا سال رہ گیا ہے کہ جس کی بدولت انہوں نے اپنے ساڑھ ستی کا لفظ ان کے مائنڈ میں آ گیا، اور ساڑھ ستی کی جو نوست ہے وہ ان کے اوپر کافی رہ گئی ہے۔ کیپریکون والوں کے لیے یہ سال بہترین ہو سکتا ہے، معاشی حوالے سے بھی بہترین ہو سکتا ہے، کوئی سفر ہو سکتا ہے، اعلیٰ تعلیم کے لیے بھی بہترین ہو سکتا ہے۔ دیکھیں، کسی کے ساتھ شراکت داری کرنی ہے تو اپنے معاملات کو پہلے اپنی کاغذی جو بھی آپ کے معاملات ہیں ان تمام کو آپ نے پہلے نوٹ کرنا ہے، تاکہ بعد میں کوئی مسئلہ آپ کے سامنے نہ آئے۔ دوسری بات، صحت کے حوالے سے جو لوگ پریشان تھے کیپریکون، ان کو صحت کے حصول سے بھی اس سال میں بہتری نظر آئے گی۔ تھرڈ ون بات، معاشی معاملات اور سماجی تعلقات بہت بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ دوست یا وہ میری بہنیں جو امیگریشن اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یا وہ میرے دوست جو ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اس سال میں آپ کو اس سال سے زیادہ بینیفٹ کوئی اور سال نہیں دے سکتا، کیونکہ آپ کا اس سال کا جو عدد ہے وہ 8 ہے، اور آپ کا جو رولنگ پلینٹ ہے سیٹرن، اس کا عدد بھی 8 ہے، اور سیٹرن ایک ایسی پلیسمنٹ پر موجود ہے تو آپ کو جو ہے یہ فائدہ دے سکتا ہے، آپ کا بھی تھرڈ اینگل بنتا ہے، اور تسلیس کے جو نظرات اس کے 10ویں گھر پر بھی ہیں، تو آپ کے فیوچر کیریئر اور فادر سے تعلقات مضبوط ہونا، کوئی بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ اگر کوئی جاب اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس سال کی سپٹمبر سے پہلے جو ہے آپ کو جاب بھی ملتی ہوئی نظر آتی ہے، اور جاب میں اچھی ترقی، پروموشن بھی ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ کالی چیز کا صدقہ اپنا معمول بنا لیں، سفید چیز کا صدقہ اپنا معمول بنا لیں، اپنے ہاتھ میں سفید مرجان پہنیں تاکہ آپ کے ان معاملات کو ہیلز کرے وہ، کیونکہ سٹون جو ہوتا ہے وہ آپ کے معاملات کو ہیل کرتا ہے، اس کی جو ریز ہوتی ہیں آپ کی باڈی میں داخل ہوتی ہیں، اور آپ کی باڈی میں داخل ہونے کے بعد وہ اس پلینٹ کی اس ڈیمیج پوزیشن کو کنٹرول کرتا ہے جو پلینٹ نیگیٹیوٹی پھیلائے بیٹھا ہوتا ہے۔ تو جو ہے وائٹ کلر کا صدقہ بھی اپنا معمول بنا لیں، اور جو ہے یا رحمانو یا کریم 313 مرتبہ، اس میں اعظم آپ کا سال کا ہے، یہ اس کو اپنا معمول بنا لیں، اور جو ہے زبرجد بھی آپ پہن سکتے ہیں، لیکن سال کے چند مہینے پہن سکتے ہیں، فیبرری، مارچ، اپریل، مئی، جون ان مہینوں میں تو پہن سکتے ہیں۔ سیٹرن کا اسٹون ہے زبرجد، تو یہ بھی آپ کو بینیفٹ دے سکتا ہے، بٹ وائٹ کورل از دی بیسٹ، وائٹ کورل جو ہے وہ آپ کو زیادہ بینیفٹ دے سکتا ہے۔ وائٹ کلر کے کپڑے زیادہ ویئر کیا کریں، بلیک کلر کے کپڑوں سے تھوڑا سا اوائڈ کرنے، نیوی بلو، ڈارک شیڈ جتنے بھی ہیں اسے آپ نے تھوڑا سا اوائڈ کرنا ہے، اپنی تھنکنگ کو، اپنی تھاٹس کو پازیٹیو رکھنا ہے، کسی بھی پرسن کے لیے نیگیٹیو نہیں رکھنا، اور جو ہے اس سال کی رحمتیں، خوشیاں اور اس سال کی جو برکتیں ہیں اس سے آپ مستفید ہوں، تو مجھے دعاؤں میں آپ نے خاص یاد رکھنا ہے۔ چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا ہے، بیل آئیکن کو ہٹ کر دینا ہے۔ ہماری ایک چھوٹی سی محنت، ایک چھوٹی سی کاوش ہوتی ہے جو آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، آپ کا سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔